آمین کا رہتا ہے لاڈلا مدینے میں آمین کا رہتا ہے لاڈلا مدینے میں آمین کا رہتا ہے آمین کا رہتا زلزلہ مدینے میں اس لیے نہیں آتا زلزلہ مدینے میں آمین کا رہتا ہے آپ جب نبوت کا معجزہ دکھاتے ہیں آپ جب نبوت کا آپ جب نبوت کا آپ جب نبوت کا معجزہ دکھاتے ہیں چاند ٹکڑے ہوتا ہے پیڑ چل کے آتے ہیں چاند ٹکڑے ہوتا ہے پیڑ چل کے آتے ہیں آمین کا رہتا ہے مشرکوں کی محفل میں ایک عجیب ہلچل ہے مشرکوں کی محفل میں مشرکوں کی محفل میں مشرکوں کی محفل میں ایک عجیب ہلچل ہے کنکری کو جب آقا لا الہ پڑھاتے ہیں کنکری کو جب آقا لا الہ پڑھاتے ہیں آمین کا رہتا ہے یہ بھی ایک کرشمہ ہے سوکھا تھن ہے بکری کا یہ بھی ایک کرشمہ ہے یہ بھی ایک کرشمہ ہے یہ بھی ایک کرشمہ ہے سوکھا تھن ہے بکری کا دودھ ابلا جاتا ہے ہاتھ جب لگاتے ہیں دودھ ابلا جاتا ہے ہاتھ جب لگاتے ہیں آمین کا رہتا ہے تیز دھوپ میں چلتے دیکھ کر کے بادل بھی تیز دھوپ میں چلتے تیز دھوپ میں چلتے تیز دھوپ میں چلتے دیکھ کر کے بادل بھی ساتھ ساتھ آقا کے سایہ کرتے جاتے ہیں
साथ साथ आबा के साया करते जाते हैं, आमीना का रहता है लाडला मदीने में, इसलिए नहीं आता जलजला मदीने।